السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. توفہ یا علی علیہ السلام مدد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی فاطمہ و ابیہا و بعلیہا و بنیہا و سر المستودعی فیہا بعدد ما احاط به علمک و ما احصاہ کتابک لا سیمہ بقیت اللہ المنتظر عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف. کربلا مولا بین الحرمین اہل بیت علیہ السلام کا شہر کربلا مولا. دلوں کی دھڑکن کربلا مولا اور ہماری نجات کا ذریعہ کربلا. حق کا سیدھا راستہ کربلا. آئیے کربلا مولا کی طرف رخ کر لیجئے. سینے پر ہاتھ رکھ لیجئے. دلوں کی دھڑکنوں کو فدائے تراب ابن ابو تراب علیہ السلام کرنے کی نیت سے آئیے مولا کی بارگاہ میں سلام عرض عقیدت اجر رسالت کے طور پر پیش کرتے ہیں. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن امير المؤمنين وابن سيد الوصيين علي ابن ابي طالب. السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدات نساء العالمين وعلى الأرواح التي حلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا مولاي يا أبا الفضل العباس يا ابن أمير المؤمنين وابن قاتل المشركين المطيع لله ولرسوله ولأمير المؤمنين والحسن والحسين. السلام عليك يا قطيع الكفين.
السلام عليك يا قمر العشيرة، السلام عليك يا باب الحوائج، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. کربلائی مولا کی پاک دھرتی میں آپ سب کی خدمت عالیہ میں خوش آمدید عرض کرتا ہوں. جس طریقے سے آپ جانتے ہی ہیں کہ آج 8 نومبر 2022 عیسوی ہے اور 12 ربیع الثانی 1444 ہجری ہے، اور ہم اپنے پروگرام کی قسط نمبر 1006 بارگاہ اقدس اہل بیت علیہ السلام میں ہدیہ کرنے لگے ہیں. آج کے دن ہم جس طریقے سے آپ جانتے ہی ہیں منگل کے دن میں ہے، اور آج منگل کا دن تین آئمہ طاہرین علیہ السلام، حضرت امام علی زین العابدین علیہ السلام، حضرت امام محمد باقر علیہ السلام اور حضرت امام جعفر الصادق علیہ السلام کا دن ہوتا ہے. آج کے دن میں ہمارے ساتھ مولا کا ذکر کرنے کے لیے موجود رہیں گے قصیدہ و منقبت خان جناب سید طاہر کاظمی صاحب اسلام آباد پاکستان سے، اور شاعر اہل بیت علیہ السلام ثنا خان جناب راشد جلالوی صاحب امام بارگاہ محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ کراچی پاکستان سے. خداوند متعال کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ اس نے ہمیں ذکر اہل بیت علیہ السلام کی نعمت عطا فرمائی. ایک ہمارے مہمان نے شرکت فرمانا تھی، نوحہ خان جناب افسر علی امامی صاحب انجمن عباسیہ مرزا پور نمولی فیض آباد لکھنؤ انڈیا سے. انہیں شاید یاد نہ رہا تھا، ابھی انہوں نے میسج کیا کہ معذرت خواہ ہیں، خداوند متعال ان کی مشکلات حل فرمائے اور سلامت رہیں. ہم اہل بیت علیہ السلام کی بارگاہ میں ہیں، کربلا مولا میں ہے، بین الحرمین میں ہے. یہ جس جگہ پر ہمارا اسٹوڈیو ہے، یہ کچھ دنوں تک صحن امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کے طور پر حرم امام حسین علیہ السلام میں یہ جگہ شامل ہو جائے گی. تو ہمارا اسٹوڈیو باب قبلہ امام حسین علیہ السلام پر اپنی اب اوریجنل عمارت میں منتقل ہو جائے گا، لہذا یہ بین الحرمین پھیل کر وہاں تک پہنچ جائے گا پھر. تو اس وقت ہم جہاں پر موجود ہیں یہ نسبتاً قریب ایریا ہے، بین الحرمین کے بالکل ہم اندر آ جائیں گے مستقبل کے اندر، اور یہ عمارت ٹوٹ کے حرم کا ایک حصہ ہو جائے گی جس کا نام حرم کے اندر امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کے صحن کے نام سے اسے یاد کیا جائے گا. اور بہرحال وقت بدلتا ہے اور حالات ہر چیز کے بدل جاتے ہیں، ویلیوز بدل جاتی ہیں. ہم ویلیوز اپنی ایسی بنائیں کہ حالات جیسے بھی ہوں، وقت جیسا بھی ہو، ہماری ویلیو اہل بیت علیہ السلام کی بارگاہ میں محترم رہے. اہل بیت علیہ السلام کی بارگاہ میں ہمیں کرسی نشینی یا بہت بلند مرتبہ نہیں، بلکہ ان کی نوکری کی جو ہماری اوقات ہے وہ نہ بدلنے پائے. اس کے لیے ہمیں ہر حال میں کوشش کرتے رہنا چاہیے اور دعا مانگتے رہنا چاہیے. اس میں ہماری کافی چیزیں اثر انداز ہوتی ہیں، یہ جو ہم نے بات عرض کی آپ کے حضور، اس میں ہماری کافی ساری چیزیں اثر انداز ہوتی ہیں. ہمارا قول، فعل، عمل، کافی ساری ہماری عادات، کافی ساری ہمارا کھانے پینے کے طور اتوار، سونا، اٹھنا، بیٹھنا، نماز پڑھنا، واجبات شرعیہ، حرام و حلال کا دھیان رکھتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارنا، یہ ساری چیزیں اثر انداز ہوتی ہیں. لہذا کسی بھی لمحے کسی بھی لحاظے ان چیزوں سے غافل ہونے سے بچنے کے لیے اپنے وقت کے امام سے ہمیں ہمیشہ متوسل رہنا چاہیے، تاکہ ہماری جو کوتاہیاں ہیں ان سے ہم نبردازما ہوتے رہیں اور ان کا مقابلہ ہم کرتے رہیں. کیونکہ جب ہمیں یقین ہوگا کہ کوئی ہے جو ہمیں دیکھ رہا ہے، اللہ کا ہم سب کو یقین ہے الحمدللہ، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے اور مخلوق کے درمیان جنہیں رابطہ قرار دیا وہ اہل بیت علیہ السلام ہیں. ہمارے نزدیک وہ زیادہ قریب شمار ہوتے ہیں اور ہم ان سے زیادہ مربوط ہیں، کیونکہ ہمیں ایک خاص الفت کا احساس ان سے زیادہ ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذریعے سے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہی اہل بیت علیہ السلام کا توسل ہے. اہل بیت علیہ السلام کا خود ایک ذاتی بہت بڑا مقام ہے جو
دلوں کے مومنین کے دلوں کے اندر اجاگر ہے اور زندگی کے اندر اثر انداز ہے. لہذا ہمیں اپنے وقت کے امام کی طرف ہمیشہ متوجہ رہنا چاہیے تاکہ ہم غفلت سے بچے رہیں. اپنی زندگی کے اندر دن کے اندر کبھی نہ کبھی کسی نہ کسی انداز میں کسی نہ کسی طور طریقے سے کسی نہ کسی لحظے کسی نہ کسی ایک کیفیت کے اندر ہمیں ایک وقت لمحہ سیکنڈ کچھ نہ کچھ اپنے مولا سے کبھی نہ کبھی کچھ نہ کچھ معین کرتے رہنا چاہیے. دعا کی صورت میں, مولا کے بارے میں سوچنے کی صورت میں, مولا سے توسل کی صورت میں, مولا کے ظہور کی دعا کی صورت میں, مولا کے حقوق ہمارے اوپر کیا ہیں اس کی صورت میں, مولا کے بارے میں مطالعہ کرنے کی صورت میں, ان گوشوں میں سے کوئی بھی گوشہ آپ کی زندگی کے اندر آ جائے تو اپنے وقت کے امام کو یاد کرتے رہنا چاہیے اور مولا کو یاد کرنا چاہیے کہ ہم ان کی رعیت میں ہیں. مولا کی طرف ہمیں مائل رہنا چاہیے اور اس تمائل کو اجاگر کرنے کے لیے مولا کی طرف ہمیشہ پکار ہماری بلند رہنی چاہیے. اور نماز کے قنوت کے اندر اگر ہم پڑھ سکیں اپنے مولا کے ظہور کی دعا ہمیں پڑھتے رہنا چاہیے. اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام والی جو دعا ہے اسے ہمیں قنوت کے اندر پڑھنا چاہیے, بہت پیاری دعا ہے. اور نماز کے بعد اپنی مشکلات کو حل کرنے کے لیے ہمیں کوشش کرنا چاہیے الہی اعوم البلاء والی دعا بھی پڑھنی چاہیے, کیونکہ زمانہ پورا شوب ہوتا جا رہا ہے, مشکلات بڑھتی چلی جا رہی ہیں. مادی اعتبار سے انسان وہ چیزیں جو آج سے 50 سال پہلے ہی, زیادہ نہیں کہتے 20 سال پہلے ہی کہہ لیجئے, وہ اتنی فراوان نہیں تھی, وہ چیزیں فراوان ہو گئی ہیں. لیکن اس کے باوجود ذہن تنگ ہو گئے, حالات تنگ ہو گئے, فکر تنگ ہو گئی, دن تنگ ہو گیا, اخلاق تنگ ہو گئے, عجیب غریب قسم کی تنگی دنیا کے اندر آتی جا رہی ہے. اس تنگی سے بچنے کے لیے وسعت ہمارے لیے جہاں سے پیدا ہوتی ہے وہ فرض ہے, فرض ہے حجت خدا کے ظہور کی صورت میں. لہذا ہم نے مولا کی طرف ہمیشہ مائل رہنا ہے, اس تمائل کو ہمیشہ برقرار رکھنا ہے. اس کو برقرار رکھنے کے لیے ہماری خواہش ہونی چاہیے کہ ہم اپنے وقت کے امام سے متوسل رہیں. یہ توسل کافی صورتوں کے اندر ہو سکتا ہے, سب سے پیارا یہی ہے کہ مولا کو پکارتے رہیں, محسوس کریں انہیں ہمارے ارد گرد ہیں, چار طرف ہیں, کبھی ہمارے دائیں جانب ہے, کبھی ہمارے سر کے اوپر ہے, کبھی ان کا دست شفقت ہماری پشت کے اوپر ہے. اسی لیے ہمیں دنیا کی تفکرات و مشکلات و پریشانیاں اور یہ ناشائستگیاں ہمیں اذیت اور نقصان اتنا نہیں پہنچا سکتی جتنی ہم توقع کرتے ہیں. سواری کے اوپر ہوں تب مولا کو یاد کریں, اپنے پیدل چل رہے ہیں تب مولا کو یاد کریں, نماز سے پہلے بعد میں یاد کریں, مولا کے حقوق کو یاد کریں اور مولا سے کبھی بھی غافل نہ رہیں. زیادہ غفلت سے بچنے کے لیے حجت خدا سے بھی توسل بہت زیادہ مہم ہے, کیونکہ جب ہمیں یقین ہوگا کہ کوئی ہمارے سر کے اوپر ہے, ہمیں دیکھ رہا ہے, تو ہمارا احساس کچھ مستقل اور مختلف ہوگا. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں شاعر اہل بیت علیہ السلام و ثنا خان محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, جناب راشد جلالوی صاحب, امام بارگاہ آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ, کراچی پاکستان سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام سرکار. یا علی مدد جناب علی. اور علی مدد جناب سید, آپ کو سلامت رکھے, آواز رکھے. بڑی خوشی ہوئی کہ میری آواز کربلا تک پہنچائی آپ نے اور وہاں تک پہنچا رہے جہاں میرا جانا نہیں ہو رہا, مگر میری آواز پہنچے گی, بڑی خوش قسمت کی بات ہے. مولا آپ کو سلامت رکھے, سدا آباد رہیں اور دعا گو ہوں جلد آپ کربلا مولا میں آئیں, یہیں بھائی کے ساتھ ایک ساتھ بیٹھ کر یہ پروگرام انجام دیں اور مولا کی بارگاہ کے اندر آپ کی آواز یہیں کربلا میں گونجے. جلد آپ کی حاضری کے لیے دعا گو ہوں. کربلا مولا میں اس وقت آپ کی پیاری آواز گونج رہی ہے, یہ آپ کے لیے توسل کی گھڑیاں یقیناً دلی ذہنی جسمانی روحانی سکون کا سبب ہوں گی انشاءاللہ. چاہوں گا دنیا اور آخرت کے لیے اپنا توشہ قرار دیجئے اور مولا کی بارگاہ کے اندر حدیہ عقیدت حدیہ کیجئے. بسم اللہ فرمائیے گا. اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد اور باللہ من الشیطان. بسم اللہ. ہر طرف جشن دلا ہو, ہر طرف جشن ولا ہو رہا ہے, کیا اجر رسالت ادا ہو رہا ہے, کیا اجر رسالت ادا ہو رہا ہے. کوئی مجھ سے پوچھے
کہ کیا ہو رہا ہے کرم صفاتا عطا ہو کرم صفاتا عطا ہو آپ کی شاید سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں اے کملی والے کربلا میں بلا لو اے کملی والے کربلا بلانا اے کملی والے کربلا بلانا تیرے آسیوں کو آسرا ہو آسیوں کو آسرا ہو اللہم صلی علی محمد و آل محمد آسیوں کو آسرا ہو شان علی میں جب نعت شان علی میں جب مدح لکھی خدا ہو راشد خدا ہو رہا ہے اب دو چار اشعار پر یہ مائک آپ نے چہرہ مبارک کے قریب کر لیجیے تھوڑی آپ کی آواز اپ ڈاؤن ہو رہی ہے جی سر بالکل کر لیتا ہوں ہاں یہ مثال فاتح خیبر کہاں سے لاؤ گے واہ واہ مثال فاتح خیبر کہاں سے لاؤ گے شجاعتوں کا سمندر کہاں سے لاؤ گے واہ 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 اور چناؤ کر تو رہے ہو مگر سقیفہ میں چناؤ کر تو رہے ہو مگر سقیفہ میں وہاں غدیر کا ممبر کہاں سے لاؤ گے واہ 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 سلام آباد رہے کہاں سے لاؤ گے واہ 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 اور جو صدا کے لیے کبریا نے بھیجی ہے بطور خاص شعر بسم اللہ جو سیدا کے لیے کبریا نے بھیجی ہے جو سیدا کے لیے کبریا نے بھیجی ہے تو عظمتوں کی وہ چادر ارے چادر کہاں سے لاؤ گے واہ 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 کمال واہ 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 لاؤ گے آپ کی شاید سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں شیر اور مقابلے میں جسے سیدہ کے لائے ہو مقابلے میں جسے سیدہ کے لائے ہو تم اس کی شان میں کوثر تم اس کی شان میں کوثر کہاں سے لاؤ گے واہ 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 لاؤ گے کہاں سے لاؤ گے کے سونے کی قیمت ہے مرضی ہے داور
اس کے سونے کی قیمت ہے مرضیِ داور تم ایسا قیمتی بستر ارے تم ایسا قیمتی بستر کہاں سے لاؤ گے واہ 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 کہاں سے لاؤ گے کہاں سے لاؤ گے کہاں سے لاؤ گے خدا نے دیا جس کو شیر داور کا لقب خدا نے دیا جس کو شیر داور کا لقب خدا نے دیا جس کو شیر داور کا اب ایسا تم کوئی ہمسر اب ایسا تم کوئی ہمسر کہاں سے لاؤ گے واہ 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 لاؤ گے کہاں سے لاؤ گے ارے چناؤ کر تو رہے ہو مگر سقیفہ میں چناؤ کر تو رہے ہو مگر سقیفہ میں تم عظمتوں ارے وہاں غدیر کا ممبر کہاں سے لاؤ گے واہ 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 کہاں سے لاؤ گے آپ کی شاعر سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں شیر بسم اللہ آپ بطور خاص ہی شیر بسم اللہ کہاں سے لاؤ گے کہاں سے لاؤ اور وہ جس کے سونے کی قیمت ہے مرضیِ داور تم ایسا قیمتی بستر کہاں سے لاؤ گے واہ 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 دو چار اشعار اگر اجازت ہو تو بسم اللہ بسم اللہ کامل کلام پڑھیے آپ بسم اللہ کل محبت ہے سر بسم اللہ بڑے عرصے کے بعد سے کہ ماشاءاللہ رابطہ ہو رہا ہے مولا آپ کو شادا سماعت رکھے طرح سے اور اسی طرح دلوں کو خوش کرتے رہیں سلامت رہیں آباد رہیں مولا آپ کو سلامت رکھیں جس محبت اور جس خلوص سے آپ شرکت فرماتے ہیں یقین جانیے دل سے آپ کے لیے دعا ہے مولا آپ کو سدا سلامت رکھیں بسم اللہ آپ انشاءاللہ صحیح کر دیے شاید آ رہی ہے میرے کام بالکل بالکل کیمرہ بھی بالکل بسم اللہ جس کی ہم توصیف لکھیں ایسا بندہ کون ہے تو جہاں میں آلِ پیغمبر سے اچھا کون ہے میرے مولا کی ولادت گاہ کے منکر ہو کیوں پوچھ لو کعبے سے خود کعبے کا پوچھ لو کعبے سے خود مولود کعبہ کون ہے توصیف لکھے ایسا بندہ کون ہے لم یلد پر میرا ایمان ہے مگر میرے خدا لم یلد پر میں لم یلد پر میرا ایمان ہے مگر میرے خدا آپ شاہ سماعت لم یلد پر میرا ایمان ہے مگر میرے خدا جو تیرے گھر میں ہوا پیدا وہ بچہ کون ہے جو تیرے گھر میں ہوا پیدا وہ بچہ کون ہے بچے کی جانے نبیوں تو شب ہجرت مگر یوں
بچ گئی جان نبی یوں تو شب ہجرت مگر دیکھنا ہے بستر ارے دیکھنا ہے بستر سرور پہ سویا کون ہے واہ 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 سبحان اللہ سلامت رہے حیدری کہلانا خود کو کون سی مشکل ہے بات دیکھئے گا اس شعر کو شادہ سمات کر رہا ہوں حیدری کہلانا خود کو کون سی مشکل ہے بات بات یہ ہے زیادہ حیدر پہ چلتا کون ہے واہ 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 کمال نصیحت محمد محبت دیکھ بات یہ ہے جادہ حیدر پہ چلتا کون ہے اور مرضی داور علی ہے جلدی جلدی مرضی داور علی ہے شافی کوثر علی مرضی داور علی ہے شافیے ساقیے کوثر علی کیا خبر تم کو ابو طالب کا بیٹا کون ہے سبحان اللہ اور تیغ حیدر کے مقابل اب ارے قتل مرحب بے بہم یہ کہہ رہے تھے سورما قتل مرحب بے بہم یہ کہہ رہے تھے سورما تیغ حیدر کے مقابل اب ٹھہرتا کون ہے تیغ حیدر کے مقابل اب ٹھہرتا کون ہے تم کو ہے فرحت خود اپنوں ہی میں اپنوں کی تلاش بلکہ یوں کہیے تم کو ہے جاوید خود اپنوں ہی میں اپنوں کی تلاش ہم تو یہ دیکھا کہ غیروں میں اپنا کون ہے تو یہ دیکھا کہ غیروں میں اپنا کون ہے اور تم کو ہے فرحت خود اپنوں ہی میں اپنوں کی تلاش ہم تو یہ دیکھا کہ غیروں میں اپنا کون ہے کون ہے سلامت رہیے آباد رہیے جزاک اللہ سلامت رہیں آپ لوگ ٹائم مجھے دیا مولا آپ کو صدا سلامت رکھیں صدا آباد رہیں صدا شاد رہیں صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے جب جب موقع ملا مولا کی بارگاہ میں ذکر پیش کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے صدا آباد رہے آپ کا گھرانہ صدا آباد رہیں آپ کی نسلیں ذکر و معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہ السلام سے یہ تھے ہمارے بہت پیارے شاعر اہل بیت علیہ السلام وسنا خان محمد و آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور راشد جلالوی صاحب امام بارگاہ آل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کراچی پاکستان سے خداوند متعالیٰ پر رحمت برکت نادل فرمائے صدا آباد رہیں صدا شاد رہیں صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں ذاکر اور خلوص بہت پیاری چیز ہے ذکر اہل بیت علیہ السلام کرنے والا ہو خلوص کے ساتھ پیش ہو یقیناً مزہ دوبالا ہو جاتا ہے ذاکر اہل بیت علیہ السلام ہو اور اہل بیت علیہ السلام کے لیے ہمیشہ سرنگوں ہو بہت ہی پیارا لگتا ہے یہ ذکر کا کمال ہے کہ ذکر کے سبب سے ہمارا مقام ہے ورنہ ہماری کوئی اوقات نہیں کوئی ویلیو نہیں ہمارا دین اہل بیت علیہ السلام کے سبب سے وقار والا ہمارا ایمان اہل بیت علیہ السلام کی وجہ سے عزت والا ہماری ذات اہل بیت علیہ السلام کے سبب سے محترم ہماری نماز اہل بیت علیہ السلام کے سبب سے محترم ہماری روزہ حج زکوٰۃ
قبول اہل بیت علیہ السلام کے سبب سے ہوتی ہے. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں مولا کا ذکر کرنے کے لیے قصیدہ و منقبت کا جناب سید طاہر کاظمی صاحب اسلام آباد پاکستان سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یا علی مدد. مولا علی السلام مدد. صدا سلامت رہیں. آپ نے دن بھر انتظار کیا خلوص کے ساتھ شرکت کرنے کے لیے. آپ کے لیے ڈھیر ساری دعائیں ہیں اور دعا گو ہوں جلد کربلا مولا میں آئیں اور مولا کی بارگاہ میں یہی پر دونوں بھائی ساتھ بیٹھ کے اس پروگرام کو کریں. مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائیں اور آپ کا یہ خلوص روز افزون زیادہ ہو. کربلا مولا میں آپ کی آواز گونج رہی ہے. توسل کی گھڑیاں ہیں, مودت کا وقت ہے, عشق کا نذرانہ پیش کرنے کا وقت ہے. چاہوں گا مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش کیجیے اور مومنین کے قلوب کو منور تر فرمائیے. بسم اللہ فرمائیے گا. عطا ان کی وراثت ہے, ان کی علی کے ہے یہ گئے والے وفا ان کی براست ہے علی کے ہے وفا ان کی وراثت ہے اور نہ دو اے کوفی عطا کے بارش مانگ لو یہ مانگے تو بھی برتے گھٹا ان کی وراثت ہے یہ مانگے تو بھی برتے گھٹا ان کی وراثت ہے اور پڑو تطہیر کی آیت تمہیں معلوم ہو دلی ہو جو طہارت سے رضا ان کی وراثت ہے دلی ہو جو طہارت سے رضا ان کی وراثت ہے اور یہ شب ہے خادمہ کی سویرا ان کا نوکر ہے یہ جب چاہے اثر پڑھ لے دیا ان کی وراثت ہے یہ جب چاہے اثر پڑھ
ریاست ہے. اور اس شعر کی وضاحت کرنا چاہوں گا اس شعر کی کہ انسان جب دنیا میں اچھے اعمال کرتا ہے اس کا یہی نتیجہ ہوتا ہے کہ جنت جو ہے اس کی لالچ ہے ہر اچھے اعمال کی اور حوض کوثر اور حوض کوثر. تو شاعر کیا کہتا ہے کہ چلو تم ہو حوض کوثر پہ یا جنت کے بغیچوں میں. چلو تم ہو دیکھو سیتے یا جنت کے بغیچوں میں طلب ہو جس جگہ کی وہ جگہ ان کی وراثت ہے. طلب ہو جس جگہ کی وہ جگہ ان کی وراثت ہے. اور یہ جو بھی شعر پڑھنے لگا ہوں یہ میری تمام ماؤں بہنوں کی نظر ہے. بسم اللہ. تمہیں معلوم تھے وہ بیٹی ہوں محمد کی وہ سیدہ ہو معظمہ ہو وہ بیٹی ہو محمد کی وہ سیدہ ہو معظمہ ہو گواہ قدسی ہے لوگو ردا ان کی وراثت ہے گواہ قدسی ہے لوگو حیا ان کی وراثت ہے. اور شاعر نے جب یہ پورا کلام لکھا شاعر نے تو اس نے اپنے آپ سے مخاطب ہو کے کیا کہا کہ نہیں تم جانتے حاکم کہ کیا جاگیر ہے ان کی نہیں تم جانتے حاکم کہ کیا جاگیر ہے ان کی ستارے ہیں گواہ ارض و حمائل کی وراثت ہے ستارے ہیں گواہ سمائن کی وراثت ہے علی کے ہے یہ واسلے وفائن کی وراثت ہے. ایک اور کلام سنیے گا. بسم اللہ. کربلا محلہ میں میری حاضری ہو رہی ہے پاک سیدہ کائنات قبول فرمائیں تو اسی کے حوالے سے ہے. بسم اللہ. 3 منٹ ہیں آپ کے پاس. بسم اللہ. حسین چاہے جسے کہے بلا بلا ہیں
حسین چاہے جسے کربلا بلاتے ہیں. ڈائریکٹ شعر پڑھنے لگا ہوں جو میں نے لکھا ہے. بسم اللہ. کہ بطول زاد کا یہ جزا ہے کربل سے جزا ہے تھوڑی سی لیکن جگہ ہے تھوڑی مد کروڑوں سماتے ہیں. کربلا جانے کا ایک مقصد ہے, وہ مقصد بتانے لگا ہوں. عنایت کہ میں دل میرا ہے ہدایت جو لے کے جاؤں گا وہ کربلا تو ایسے ہی حر بناتے ہیں. وہ کربلا تو ایسے ہی حر بناتے ہیں. حسین بلا بلا محمد وآل محمد. صدا باد رہیں, صدا شاد رہیں, صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. اسی خلوص کے ساتھ ہمیشہ ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے. جب جب موقع ملا مولا کا ذکر کرنے کے لیے دعوت کرنے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم روائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے. صدا باد رہے آپ کا گھرانہ, صدا باد رہیں آپ کی نسلیں ذکر و معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہ السلام سے. صدا سلامت رہیں. یہ تھے ہمارے ساتھ قصیدہ بمن قبط خان جناب سید طاہر کاظمی صاحب اسلام آباد پاکستان سے. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. صدا آباد رہیں, صدا شاد رہیں, صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. اور جن دوستان نے میسیجز لکھے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی نیک حاجات شرعیہ پوری فرمائے. اور خداوند متعال آپ سب پر بھی رحمت برکت نازل فرمائے. معرفت امام زمان علیہ السلام اس دور کا مہم چیپٹر ہے, لہذا ہمیں حجت خدا سے لگاؤ کرنا چاہیے, لگاؤ رکھنا چاہیے. اور حجت خدا کا ذکر دن میں کسی نہ کسی وقت میں ضرور کرنا چاہیے, کیونکہ ہم ان کی رعیت ہیں اور ان کا ذکر ہمارے لیے لازم واجب اور اوجب ہے. اگر ہم انہیں یاد نہیں کرتے وہ ہمیں ضرور یاد کرتے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو ہم غافل ہو جائیں ان سے. غفلت کو دور کرنے کے لیے ان کے ظہور کی دعا مل کر کرتے ہیں. اللہم عجل ولیک الفرج. Say, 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 say